فن خطاطی امت مسلمہ کا زرعی احساسہ الحمرا آرٹس کونسل میں کیا گیا فن خطاطی کی سالانہ نمائش کا اہتمام کیلی گرافرز ایسوسی ایشن آف پاکستان کی جانب سے منعقدہ نمائش میں صوبائی وزیر اطلاعات و نشریات فیاض الحسن چوہان نے خصوصی شرکت کی اور تقریب کا افتتاح کیا شرکا نے کہا کہ ایسی تقریبات کا انعقاد ہوتے رہنا چاہیے تاکہ فن خطاطی کو فروغ دیا جائے یہاں پہ میں نے سیرامک ورک بھی دیکھا ہے جو اس پہ بھی کیلیگرافی ہوئی ہے اس لیے ٹریڈیشنل کے ساتھ ساتھ جو ماڈرن کیلیگرافی ہے وہ بھی اب شامل ہو رہی ہے میرے خیال سے یہ بڑی خوش آئند بات ہے ہمارے کلچر سے جڑی ہوئی ہے اور ہم جتنی بھی ترقی کر لیں بنا اپنے کلچر کو لے کر آگے جب تک ہم نہیں جائیں گے ہم ترقی نہیں کر سکتے نمائش میں قرآنی آیات کو کیلیگرافی کے ذریعے خوبصورت انداز میں پیش کیا گیا 70 سے زائد آرٹسٹس نے 200 سے زائد فن خطاطی کے نمونے پیش کیے جسے شرکا نے بھرپور داد پیش کی خطاطی ایک فن نہیں بلکہ سعادت بھی ہے جسے آرٹسٹوں نے اپنے منفرد انداز میں پیش کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی کیمرامین سلیم جانی کے ساتھ نتاشا رحمان لاہور نیوز